اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم عزیز دوستو، میں پروفیسر تنویر صادق اپنے چینل انفو ٹیلی میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ایجوکیشنل چینل ہے جس میں ہسٹوریکل، موٹیویشنل اور انفارمیٹیو چیزیں ہوتی ہیں۔ آج ایک چھوٹی سی میں آپ کو موٹیویشنل چیز بتا رہا ہوں۔ آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی اچھی گزر رہی ہے بری؟ بڑا آسان ہے اسے کیلکولیٹ کرنا۔ آپ ایک کاغذ پہ دو سائڈیں بنا لیں، ایک پازیٹیو ایک مائنس۔ آپ دن میں کسی بات سے خوش ہوں، کسی کی کارکردگی پہ اس سے مبارک دیں، خوشی کا اظہار کریں، تو جتنی دفعہ آپ نے خوشی کا اظہار کیا ہے، اچھے لفظوں میں کچھ چیز کی ہے، اچھے انداز سے کسی کو پیش آئے ہیں، اس کا پلس پوائنٹ۔ تو یہ شام تک دیکھیں آپ نے کتنے پلس پوائنٹ لیے ہیں۔ لیکن آپ کسی کی بات سن کے آپ کو اچھا نہیں لگا، کسی بات پہ آپ نے ناراضی کا اظہار کیا ہے، کسی کو برا بھلا کہا ہے، غصے میں آئے ہیں، تو دوسری طرف آپ نگیٹو پوائنٹ دیتے جائیں۔ تو شام کو چیک کریں شام کو چیک کریں کہ آپ کے پازیٹیو پوائنٹ زیادہ ہیں یا نگیٹو۔ یہ ایک ہفتے کا پورا کورس آپ چیک کر کے رہے، ایک ہفتے میں جو آؤٹ پٹ آئے گی پلس کی، جو مائنس کی، آپس میں دونوں کو مائنس کر دیں۔ اگر پازیٹیو پوائنٹ زیادہ اچھے ہیں تو آپ اچھی زندگی گزار رہی ہیں، اچھی زندگی گزار رہے ہیں، کوشش کریں کہ اسے مزید بہتر کریں۔ اور اگر نگیٹو پوائنٹ آپ کے زیادہ ہیں تو افسوس، ایک ہی زندگی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے اور وہ بھی آپ بری طرح گزار رہے ہیں۔ کوشش کریں اسے اچھائی کی طرف لے جائیں، ہر چیز آپ کی یہی رہ جائے گی۔ اچھے اعمال، اچھی کارکردگی ہے جو بعد میں بھی آپ کو فائدہ دے گی اور دنیا میں بھی لوگ آپ اچھے لفظوں سے آپ کو یاد کریں گے۔ بہت بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔